अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दो बड़ी खबरें हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और हिंदुस्तान में क्या फ़र्क है। ये आपको इस वीलॉग में बताएंगे। क्या दोनों एक ही पेज पर हैं कि हर जगह पे पाकिस्तान की जग हसाई करवानी है और पाकिस्तान के इमेज को सत्यानाश करना है। ये आपको वीलॉग के आखिर में बताएंगे, लेकिन उससे पहले लंदन से बड़ी खबर ये है कि लंदन में पिछले कुछ 6 महीने से ये एक जिसे यूथिया कहते हैं, इम्रांडू कहते हैं, एक अजीब तरह की मखलूक, वो जो शयान था, वो 2-3 दिन से साइलेंट मूड पर है। और कल उसकी वालदा माजिदा साहब को जो पुलिस ने अरेस्ट किया मुबीना तौर पर, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले तो आपको स्टोरी बताएं कि ये शयान अली साहब जो हैं, ये मैं आई डोंट नो, शायद इस पर क्या कमेंट करें, लेकिन जब आपको कुछ कहा ही ना जाए तो फिर आपके हौसले बुलंद होते हैं। नवाज शरीफ का ज़र्फ ये है कि उन्होंने कभी इन लोगों को बोदर ही नहीं किया कि ठीक है, कोई बात नहीं, ये बच्चे हैं, करने दो जो कर रहे हैं। लेकिन ऐसा कब तक हो सकता है? कोई कानून कायदा तो होगा। अब इंग्लैंड में इतनी आज़ादी तो नहीं है। आप किसी की तरफ ऐसे घूर कर देखें तो इस पे भी इंग्लैंड में मतलब हैरेसमेंट का केस आ जाएगा। कुछ भी कर लें, लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि वो जो बच्चा है वो अपने स्टूडेंट 10-15 लेके, किसी होटल की 2 वेटरें लेके, किसी ऐसे साइको डॉक्टर को लेके आके जो पता नहीं किसी फ्रस्ट्रेशन के शिकार हों और आके जो मर्ज़ी करते रहें। ज़ाहिर है वज़ीर-ए-आज़म साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो हैं वो तशरीफ़ ला रहे थे इंग्लैंड में, और शयान अली खान ने इस पे वो ट्वीट किया था कि सरप्राइज़ देखेंगे जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हैं। लेकिन इससे पहले हमारे दोस्त राशिद नसरुल्लाह साहब जो हैं वो उनसे हमारी जब बात हुई मुबीना तौर पर, उन्होंने कहा जी कि हमने सोचा यार कि ये मतलब रोज़-रोज़ का ये जो है ना, इसका कुछ तो हल निकालना पड़ेगा। अब मियाँ साहब के घर से कुछ 3 या 4 मिनट की दूरी पर उसका कॉलेज है शयान का, प्राइवेट कॉलेज है, और कुछ ही अरसा पहले वहाँ पर ये आया है, 2-3 महीने पहले। उन्होंने वहाँ पर इनके जो एडमिन ऑफिसर हैं, क्रिस, उससे जाकर बात की कि देखें आपका ये स्टूडेंट है और हमारे लिए ये मसाइल पैदा करते हैं, और देखें मतलब टू बी फ्रैंकली कि ज़ाहिर है पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर हैं, यू मस्ट अंडरस्टैंड। और अगर ये ऐसा कुछ चलता रहा तो फिर हमें भी जवाबी तौर पे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। आपके कॉलेज की साख है, कुछ भी हो सकता है। खैर, जैसे भी हुआ उनको बताया, समझाया गया। अब उन्होंने पहले प्रॉमिस किया, वादा किया कि जी हमारे स्टूडेंट जो हैं वो किसी इस किस्म की एक्टिविटीज में शामिल हो नहीं सकते, उनको इजाजत ही नहीं है, तो ये कैसे हो सकता है। बट राशिद साहब ने इनके ट्विटर और इनकी पिछली जो तमाम की तमाम एक्टिविटीज है वो सारी की सारी जो ये एडमिन ऑफिसर क्रिस जो है उनको भेज दी हैं। अब वो उन्होंने प्रॉमिस किया, वादा किया, तो वो देख के परेशान हो गया कि यार ये इतना कुछ कहाँ से आ रहा है, ये इतना कुछ कब से हो रहा है, कौन कर रहा है। उन्होंने कहा जी आपका स्टूडेंट है, देख लें, इतना बड़ा कहाँ से ये ले रहे हैं जी आप। उन्होंने कहा जी आप कुछ भी ना करें, शियान की जो ट्विटर वाल है वहां पर चले जाएं आप, वहां से आपको कुछ मिल जाएगा। हम कोई इसमें कोई एडिट करके या कुछ ऐसी कोई गलत रिपोर्ट या शिकायत तो नहीं कर रहे आपसे, आप जाएं उसके ट्विटर पर। वो जब उन्होंने ट्विटर देखा, अच्छा ट्विटर देखने के बाद उन्होंने प्रॉमिस किया, वादा किया, राशिद साहब ने फिर उनको अगली जो उनकी मीटिंग थी, जब ये आ रहे थे वज़ीर आज़म साहब, तो इसने फिर एक ट्वीट किया कि प्राइम मिनिस्टर को हम एक जो है ना वो सरप्राइज़ देंगे। अब सरप्राइज़ का जब देखा ट्वीट, तो राशिद साहब ने वो फ़ौरन स्क्रीनशॉट भेजा क्रिस साहब को और क्रिस साहब से कहा कि बात ये नहीं है, इस अकेले की बात नहीं है। आप ये देखें इसके साथ जो नीले-पीले कोई ईरानी है या कोई पाकिस्तानी है, या जिनको पाकिस्तान की सियासत से कुछ लेना-देना नहीं है, जिनका कुछ इसमें इंटरेस्ट नहीं है, ये उनको शुगल मेले के लिए वहाँ लेके चला जाता है। और देखें वहाँ पर नेबर के लोगों की जो ज़िंदगियाँ हराम हैं, बिज़नेस आवर हैं, आने-जाने वाले मेहमान हैं। अब देखें फ़र्ज़ किया कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जब किसी भी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ज़ाती हैसियत में या सरकारी दौरे पर इंग्लैंड में आएगा और उसके साथ इंग्लैंड के लोगों की ये जो बदतमीज़ी है, मेरे ख़्याल में आप कभी भी इसको अच्छा नहीं समझेंगे। आप समझ आई क्रिस को? उन्होंने जब ये ट्वीट देखा और इसकी सारी एक्टिविटीज़ देखी, तो उसके ठीक 5 से 10 मिनट के बाद ज़ाहिर है स्कूल है, ट्विटर हैंडल जो है ना वो सस्पेंड हो गया। अब आप उसके अगर जाएँ तो आपको 190 100 1,92,93 हज़ार जो उसका फॉलोवर है, वो अकाउंट जो है वो सस्पेंड नज़र आ रहा है। और पिछले 3-4 2 दिन से शयान आपको वहाँ पर नज़र भी नहीं आ रहा, क्योंकि उसके कॉलेज की तरफ से उसको बहुत ज़्यादा सख्ती से, होना भी यही चाहिए ना, तरीकाकार भी यही है कि कब तक आप यार, ये कोई तरीकाकार है?
کہ آپ مطلب کہ 10-12 بچوں کو لے کے آ جائیں اور 2-3 ویٹروں کو لے کے آ جائیں، ایک آدھ کسی پاگل ڈاکٹر کو لے کے آ جائیں، اب وہاں پہ نواز شریف صاحب ان کی فیملی کے ممبران کے بارے میں جملے کسیں، اور پھر وہاں پر میڈیا والوں سے لڑیں. جو لاسٹ ٹائم سید کوثر کاظمی صاحب کے ساتھ جس عورت کی لڑائی ہوئی تھی وہ ڈاکٹر تھی، لیکن کیا یہ مناسب ہے؟ نہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ سید کوثر کاظمی صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ اس ڈاکٹر کے ہاسپٹل میں جا کر وہ ویڈیو دیکھ کر اس کی بھی کمپلین کریں، تاکہ اس کو بھی پتا لگے. بلکہ یہی طریقہ کار ہے کہ وہ وہاں پر جو بھی ہے اس کے کام پر جا کر ثبوت دیں کہ یہ طریقہ کار ہے، یہی اس کو کرنا چاہیے فالو. یہ دیکھیں خود بخود یوتیے ختم ہو جائیں گے. ہو نہیں سکتا، اتنے ادارے یہاں پہ سو نہیں رہے. اچھا، اگلے فیز میں کیا ہوا کہ وہ خود تو نہ آ سکا شیان، تو اس نے اپنی امی کو بھیج دیا جو یہ جنگ تھی نا جیتنے کے لیے. اب اس کی امی جو ہے نا اپنے ہتھیاروں کے ساتھ وہاں پہ آ کے لک کے بیٹھ گئی کہیں پر. لک کے بیٹھنے سے جب بیٹھی ہوئی تھی وہ بڑی بڑی جسے کہتے ہیں نا مشکوک طرح کی حرکتیں کر رہی تھی. اس کے پاس کوئی بیگ تھا، اس میں کوئی دوائیاں تھی، یا اس میں جو بھی تھا جس طرح بھی تھا. تو وہ جو وزیر اعظم کا سٹاف اور وزیر اعظم کے ساتھ ان کے آگے پیچھے وہ جو وہ گھوم رہی تھی، تو پولیس نے اس کو واچ کیا کہ دیر سم تھنگ رانگ، یہ کچھ نہ کچھ الٹ پلٹ ہے یہ عورت کر رہی ہے بڑی دیر سے یہاں پر بیٹھی ہوئی، تو یہ کیا ہو رہا ہے. اور پولیس نے جناب ان کو پھر پکڑ لیا، اور پکڑنے کے بعد ان سے جو پوری تفتیش کی گئی، اور پھر اس کے بعد وہ عورت کے پہلے بھی ریکارڈ تھے، اور پھر اس عورت کو بڑی تکلیف ہوئی جب اس کی ویڈیو بنا رہا تھا میڈیا. تو وہ پولیس کو کہہ رہی تھی کہ یہ ویڈیو تو وہ اب وہاں پہ سید کوثر کاظمی صاحب کی آواز پیچھے سے آتی ہے، وہ شاید ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی کہ جب تم صبح شام ہماری ویڈیو بناتی ہو تو تمہیں بڑی خوشی ہوتی ہے. آج اب تمہاری، ہم پروفیشنل ہیں، ہمارا کام ہی ہے، ہم تو ویڈیو بنائیں گے. تو بڑی تکلیف ہو رہی تھی. آپ صبح سے لے کے شام تک جو کرتی ہیں یا اپنے بیٹے سے کرواتی ہیں، آپ کو خیال نہیں ہے. اب آپ کی ویڈیو بن رہی تو آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. خیر نہیں ہو، پولیس کے پاس ہے شیان کی والدہ. اب اس پہ کیا چارجز لگیں گے، کس جرم میں گرفتار کیا جائے گا. دیکھیں، مشکوک پرائم منسٹر آف اینی کنٹری، ناٹ پاکستان، اس کے آگے پیچھے کو مشکوک گھومے گا. دنیا میں جس طرح کی دہشت گردی ہو رہی ہے، جس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، جس طرح سے لوگوں کی جانوں کے خطرے ہیں، تو اس طرح برطانیہ کی پولیس کم از کم اس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتی. لیکن ابھی تک جی وہ شیان کی والدہ جو ہے، ہماری اطلاعات کے مطابق، آئی ڈونٹ نو آنے والے وقت میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہماری اطلاعات کے مطابق تو وہ پولیس نے اس کو اریسٹ کیا ہے. اور اریسٹ کرنے کے بعد اگلا جو چارجز ہیں، جو سٹیپ ہیں، وہ اب پتہ لگے گا ان پہ کیا لگتے ہیں. شیان صاحب منظر سے غائب ہے. لگتا یہ ہے کہ انگلینڈ کی سڑکوں سے ایک گند تو ختم ہوا ہے. دوستو، دوسری خبر آپ کو یہ بتانی ہے کہ ہندوستان اور پاکستان، ہندوستان اور عمران خان کی جو پارٹی ہے اس میں کیا فرق ہے. ایک بڑی اچھی خبر تھی. کسی بھی ملک کے لیے یہ بڑی اہم چیز ہوتی ہے. اقوام متحدہ میں آئی جی پنجاب کو ایڈوائزر لگانے کا فیصلہ کیا گیا تھا. یہ فیصل شاہکار صاحب ہے جی. یہ میرے خیال میں یہ بہت ایک بڑی پروفیشنل قسم کی اپروچ تھی. پاکستان کی اس میں بڑی عزت تھی. دیکھیں دنیا میں کتنے ملک ہیں، تو پولیس کی جو ایڈوائزری ہے اقوام متحدہ میں، اس کے لیے فیصل شاہکار صاحب کو تعینات کیا گیا تھا. بڑے فخر کی بات ہے پاکستان کے لیے. سر بلند ہوا پاکستانیوں کا جہاں بھی رہ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ صرف ایک ملک نے مخالفت کی تھی، وہ تھی ہندوستان. ہندوستان نے کہا تھا کہ نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے، ہمارے ملک کا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، وہ ان کا ایک اپنا موقف ہے، لیکن اس کے اگینسٹ پوری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی تھی سوائے ہندوستان کے. اب ہندوستان کے بعد ایک ایسا انسان جس کا کام ہی پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچانا ہے، عمران خان. ان کے جو ایک بڑے قریبی بابر اعوان صاحب ہیں، انہوں نے کہا جی وہ اقوام متحدہ کو خط لکھیں گے اور اقوام متحدہ کو بتائیں گے کہ آپ فیصل شاہکار کو اس پوسٹ پر نہ لگائیں کیونکہ یہ پی ٹی آئی کو پسند نہیں ہے، اور پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب کو پسند نہیں. اب یہ دیکھیں، یہاں پہ ملک دشمنی کا پتہ لگتا ہے کہ اگر آپ اس ملک کے سکے ہیں، آپ اس ملک کے، مطلب کیا کہا جائے یار، اس ملک کی آپ کی اندرونی دشمنی اندر تک رہنی چاہیے نا. امریکہ میں جا کے جلسے میں کھڑے ہو کر آپ کے سابق وزیر اعظم کے جیل سے اے سی اتارنے سے لے کر اپنے ملک کے ایک پولیس افیسر کو جو تعینات ہو رہا ہے اقوام متحدہ میں، کتنی عزت رسپیکٹ والی بات ہے. وہاں تک آپ کا ذہن ایک ہی ہے کہ جو آپ کو پسند نہیں ہے وہ آپ کو دنیا میں کسی بھی جگہ پہ کسی اچھی پوسٹ پہ نظر نہیں آنا چاہیے، چاہے اس پوسٹ کی وجہ سے آپ کے ملک کا نام روشن ہو. یہ آپ نہیں کرنا چاہتے، یہ آپ نہیں دکھاتے. اس سے بڑی اور ملک دشمنی کیا ہونا ہو سکتی ہے. دیکھیں ہندوستان اور عمران خان دونوں ایک ہی پیج پر ہیں، اور یہ بات آپ کو ان کے جو میجر وہ گرو ہیں، وہ جو صبح شام آج کل چھائے ہوئے عمران خان صاحب کے حوالے میں، وہ یہی کہتے ہیں
کہ ہمیں تو عمران خان کو فنڈنگ کرنی ہے, ہمیں عمران خان کی پارٹی کو فنڈنگ کرنی ہے, ہم نے عمران خان کو تگڑا کرنا ہے, کیونکہ جو کام ہندوستان نہیں کر سکا یا جو کام ہندوستان نہیں کر سکتا وہ عمران خان کر سکتا ہے. تو اس کی بات یہ بالکل ٹھیک ہوئی کہ ہندوستان بھی چاہتا ہے کہ فیصل شاہکار صاحب کو ایڈوائزر نہ لگایا جائے, اور عمران خان بھی یہ چاہتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان ہندوستان سے جو اس کو فنڈنگ آ رہی ہے, اس کی پارٹی کو فنڈنگ مل رہی ہے, وہ پیسے تے حلال کر رہے ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. تو اس سے زیادہ میں اس پہ کیا کہوں, ظاہر ہے یوتھیوں کو اب مرچیں تو لگیں گی, لیکن یہ آپ کے سامنے ہے کہ جو چیز ہندوستان چاہتا ہے وہی چیز عمران خان چاہتا ہے. نہ ہندوستان پاکستان کو آگے بڑھنا دیکھنا چاہتا ہے, اور نہ ہی عمران خان صاحب آگے بڑھنے دیکھنا چاہتے ہیں پاکستان کو, نہ اکانومی کو, نہ کسی آفیسر کو, نہ اس ملک کو کسی جگہ پہ دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, عمران خان صاحب, آپ ہو سکتا ہے کہ سوشل میڈیا پر بڑے تگڑے ہوں, لیکن پاکستانی عوام آپ کی اصلیت جان چکی ہے کہ آپ پہلے تو آئی ڈونٹ نو میں, بٹ اینی ہاؤ لیو اٹ لائک دس. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں, انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.